अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। चौधरी परवेज़ इलाही ने एक दबंग एंट्री दी है। बड़ी देर जेल के अंदर गुजारी, बड़े जुल्म और सितम बर्दाश्त किए, लेकिन बाहर निकलते साथ इमरान खान के कारकुनान के नाम ये पैगाम जारी किया है कि चाहे आपके ऊपर 10 पर्चे हों या आपके ऊपर 100 पर्चे हों, आप लोगों ने घबराना नहीं है, क्योंकि आप हक के साथ खड़े हैं। इसके अलावा अदलिया के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज आ गया। आपको पता है कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक दबंग तकरीर की थी और ये कहा था कि वो वक्त दूर नहीं है कि जब जुडिशरी से एस्टेब्लिशमेंट का असर रसूख ख़त्म हो जाएगा। उसके हवाले से एक बड़ी अहम खबर है, वो भी आपके साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूँ। लेकिन इन तमाम चीज़ों से पहले मैं अपने उन तमाम भाइयों को दुनिया भर में मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ जो आज ईद उल अज़हा मना रहे हैं और अल्लाह की राह में कुर्बानी कर रहे हैं, और वो लाखों लोग जिनको अल्लाह ताला ने तौफीक बख्शी और अपने घर बुलाया फरीज़ा हज अदा करने के लिए, उन तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद। एक चीज़ आपके सामने रखना चाहूँगा, खुतबा हज में से 2-3 अहम चीज़ें हैं जो इस साल हज का खुतबा दिया गया। उसमें क्या कहा गया? उसमें कहा गया कि मुसीबतों और फसाद से दूर रहो। कुरान कहता है कि जो जुल्म करता है उसकी पकड़ होगी। कुरान, अल्लाह का कुरान ये कहता है, यानी कि अल्लाह ये कहता है कि जो जुल्म करता है उसकी पकड़ होगी। मोमिनों को तकलीफ देने वाले कभी फलाह नहीं पा सकते। जो मोमिनीन और मोमिनात पर तोहमत लगाते हैं वो दुनिया और आखिरत में रुसवा होंगे। ये हज के खुतबे के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आपके सामने रखे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने ऑफिशियल पेज के ऊपर एक ट्वीट की है। उन्होंने कहा कि ये ईद कुर्बान उन तमाम नाहक कैदियों के नाम जिन्होंने जुल्म के आगे सर झुकाने से इनकार किया। नीचे इमरान खान की तस्वीर लगाई और लिखा है ईद उल अज़हा मुबारक। ठीक है जी, अब आगे आ जाएं। एक बड़ी और अहम खबर है जो इमरान खान ने अडयाला जेल से दी है। इमरान खान ने पहले यह कहा था कि जब मैं रिहा होऊंगा, जब मैं अडयाला जेल से बाहर निकलूंगा तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मैं सबसे पहले पेशावर जाऊंगा, केपीके में जाऊंगा और केपीके के लोगों का मैं शुक्रिया अदा करूंगा। अब इमरान खान ने एक और बात की है। इमरान खान ने कहा कि जब मैं जेल से बाहर आऊंगा तो सबसे पहले मैं अपनी सोशल मीडिया टीम से मिलूंगा और अपनी सोशल मीडिया टीम का शुक्रिया अदा करूंगा, क्योंकि मेरी सोशल मीडिया टीम ने जो काम मेरे लिए किया है ये बेमिसाल काम है। इमरान खान ने कहा कि सोशल मीडिया टीम ने जिस मुश्किल घड़ी में मेरा पैगाम आवाम तक पहुंचाया ये नाकाबिले फरामोश है, यानी कि इसको फरामोश नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान जैसा मुल्क जहां पर यह समझा जाता था कि अगर किसी पार्टी से उसका इंतखाबी निशान ले लिया जाए तो वो पार्टी खल्ली बल्ली हो जाएगी, यानी कि अपने घुटनों और पांव के ऊपर वो पार्टी खड़ी नहीं हो सकती। लेकिन सोशल मीडिया की ताकत ने और सोशल मीडिया की पावर ने पाकिस्तान के अंदर वो कर दिखाया जो 70-76 साल से पाकिस्तान के अंदर कोई नहीं कर सका, और ये इमरान खान की पार्टी ने कर दिखाया। अब आगे आ जाए परवेज़ इलाही साहब, उन्होंने मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया और एक बड़ा अहम पैगाम भी दिया। उन्होंने कहा कि मेरा तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए पैगाम है कि ये 10 नहीं 100 पर्चे भी करवा लें तो आपने इनके हथकंडों का दलेरी से मुकाबला करना है और डटे रहना है, क्योंकि आप हक के साथ हो। ये परवेज़ इलाही ने पैगाम दिया है जेल से बाहर निकलने के बाद। अब आगे आ जाए जी। इमरान खान को नाअहल करने के लिए जो टेरन वाइट केस था, जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया था कि यह केस सुना ही नहीं जा सकता, उस केस में एक साजिद नामी शख्स है, पता नहीं ये कौन पुरस्कार शख्स है, उसने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील दायर कर दी है कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंसाफ नहीं किया, लिहाजा आप इंसाफ दें और इमरान खान को नाअहल करें। अब आप अंदाजा लगाएं कि जो केसेस अभी इमरान खान के ऊपर है, साइफर केस, साइफर में तो इमरान खान निकल गए, वो अपील भी चली गई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, या इद्दत में निकाह वाला केस है, या अलकादर वाला जो केस चल रहा है, या तोशा खाना वाले केस है, इन तमाम केसों के अंदर कुछ भी नहीं है। जब इनके अंदर से कुछ नहीं निकलना और आखिरकार इमरान खान ने अगले 2 से 3 महीने में हर सूरत रिहा होना है, तो अब क्या किया जा रहा है? अब जो भी पॉसिबिलिटीज है उनको आगे लेके आया जा रहा है कि जी किसी तरीके से इमरान खान को अंदर रखें। लेकिन आप देखिएगा कि इन केसेस का क्या होता है। अजमल जामी साहब इस बारे में कहते हैं कि टेरन केस में मोहम्मद साजिद इतने नामालूम नहीं है जितने आप समझ रहे हैं। अब नौबत यहां तक आ गई है तो आप समझें कि इमरान खान के खिलाफ बाकी केसेस से कुछ नहीं निकल रहा, इसलिए ऐसे केसेस बनाए जा रहे हैं। लेकिन ये केस भी सुप्रीम कोर्ट में उड़ जाएगा और बिल्कुल ऐसा ही होगा। इससे अगली खबर बड़ी इंटरेस्टिंग और अहम खबर है। वो खबर ये है कि लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने, आपको पता है कि एक तकरीर की थी, सरगोदा एटीसी अदालत के जज ने उनको खत लिखा
کہ جناب محترم میری عدالت کے اندر جو ہے وہ مداخلت کی جا رہی ہے اور مجھے یہ کہا جا رہا ہے کہ فلاں بندے سے ملیں، میں نے انکار کر دیا، میرے گھر کا جو گیس کا میٹر تھا وہ توڑ دیا گیا، مجھے جعلی واپٹا کا بل بھیجا گیا۔ اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس نے بڑی سخت تقریر کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اور یہ کہا کہ عدلیہ کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے یہ جلد ختم ہوگی، اور اپنے نیچے جوڈیشری کو کہا کہ آپ نے خدا کا خوف دل میں رکھ کر کام کر رہے ہیں، آپ نے کسی سے ڈرنا نہیں ہے۔ جیسے ہی انہوں نے یہ تقریر کی اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی ملاقات ہوتی ہے وکلا کے ساتھ، اور ایک بڑا گروپ ہے اس کے لیے تقریباً 1 ارب روپے کی، اگر میں غلط نہیں ہوں 1 ارب روپے کی گرانٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ وکلا تنظیموں کو دیا جائے گا تاکہ ان کے لیے ذرا کام کیا جا سکے۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف ایک باقاعدہ مہم شروع ہو جاتی ہے اور سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف درخواست بھی چلی جاتی ہے کہ جی انہوں نے مس کنڈکٹ کیا ہے لہٰذا ان کو فارغ کیا جائے۔ اب میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔ ایک تو ان کی بیٹی کا شناختی کارڈ سوشل میڈیا کے اوپر ڈال دیا گیا، اب یہ پتہ نہیں کس نے ڈالا ہے۔ بالکل اسی طرح کا کام جسٹس بابر ستار کے ساتھ بھی کیا گیا تھا، ان کے ڈاکومنٹس بھی سوشل میڈیا کے اوپر لیک کر دیے گئے تھے۔ اب جو پیچھے تھوڑا سا معاملہ ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ معاملہ یہ ہے کہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اس ایکسیڈنٹ کے اندر ایک شخص اپنی جان کی بازی ہار گیا اور مبینہ طور پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ گاڑی جو ڈرائیو کر رہی تھی وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بیٹی تھی، تو لہٰذا یہ چیف جسٹس صاحب جو ہے یہ انصاف نہیں ہونے دے رہے، تو ان کو برطرف کیا جائے۔ 2 ججز ہیں جو اس وقت بالکل نشانے کے اوپر ہیں، ایک یہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں اور دوسرے جسٹس محسن اختر کیانی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے۔ ان دونوں کے خلاف گراؤنڈ بن رہی ہے۔ اب اگر سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر چیز جاتی ہے تو سپریم جوڈیشل کونسل ہے کیا؟ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر تقریباً 5 لوگ بیٹھتے ہیں، ان کو چیئر کرتا ہے چیف جسٹس، وہ چیئرمین ہوتا ہے، 2 سپریم کورٹ کے سینئر ججز ہوتے ہیں اور 2 ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوتے ہیں، وہ لاہور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ یا اسلام آباد ہائی کورٹ، ان 5 ہائی کورٹ میں سے 2 چیف جسٹس لینے ہوتے ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تو خود ہیں جن کا معاملہ ہے، یہ تو نہیں جا سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس یہ معاملہ سن رہے ہیں، وہ بھی نہیں جا سکتے۔ اب جائے گا کون؟ یا بلوچستان یا پشاور یا پھر سندھ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس جائے گا اور جا کر یہ معاملہ سنیں گے۔ لیکن اگر میں آپ کو بتا دوں، اگر کسی بھی طریقے سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو فارغ کیا جاتا ہے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کھل کے، ابھی تو شاید کچھ پردوں میں بات ہو رہی ہے، پھر کھل کے پاکستان کے 2 بڑے ادارے آپ کو آمنے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے اور پھر معاملہ عمران خان سے بہت آگے نکل جائے گا، بہت آگے نکل جائے گا۔ آج جسٹس اطہر من اللہ نے بھی ایک جگہ پر بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ ایک جج جو آزاد ہو، جس نے حلف لیا ہو، اس پر جتنی مرضی تنقید ہو جائے، اگر وہ کسی قسم کا اثر لیتا ہے تو اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ اگر اظہار رائے ہوتا، اس کی قدر ہوتی، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم 1971 میں پاکستان کو ٹوٹتا ہوا نہ دیکھتے۔ یہ سپریم کورٹ کے جج ہیں جسٹس اطہر من اللہ، وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ ثاقب بشیر صاحب سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے رہے کہ میرے دور میں مداخلت نہیں ہوئی۔ قاضی فائز کے اس بیان نے عدلیہ کو بہت نقصان پہنچایا ہے، بہتر ہوتا 6 ججز کے خط پر قاضی فائز عیسیٰ کلیئر لائن لیتے۔ اور یہ آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ملاقات بھی ہو گئی ہے، ملے ہیں دونوں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے بلایا ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو، تو آنے والے 2-3 دنوں میں یہ عید کے بعد آپ کو چیزیں بہت کلیئر نظر آئیں گی۔ حامد میر نے ایک بڑی اہم بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ ججز کی طاقت کا غلط اندازہ لگایا جا رہا ہے، یہ لڑائی اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کی ہے، لیکن اس کا زیادہ تر نقصان مسلم لیگ نون کو ہوگا۔ جو پنجاب کے گورنر ہیں انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا جی، سردار سلیم حیدر خان، انہوں نے کہا جی الیکشن کمیشن نے فارم 45 اور فارم 47 کو مرتب کرنا تھا اور فارم 45 کے مطابق نتیجہ جاری کرنا تھا، جو کہ انہوں نے نہیں کیا۔ یہ الیکشن کمیشن کی ناکامی ہے یا الیکشن کمیشن کی بدنیتی ہے، دونوں میں سے ایک چیز ضرور ہے۔ تو پیپلز پارٹی کا جو گورنر ہے وہ مان رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے 2 نمبری کی ہے، لیکن پھر بھی پیپلز پارٹی حکومت کے اندر بیٹھی ہوئی ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ، اور بیان یہ دیتے ہیں کہ جی بے شک ہمیں یہ نہیں پسند لیکن پھر بھی ہم حکومت نہیں کرانا چاہتے، کہتے ہیں جی ہمارا مسئلہ کوئی اور نہیں، ہمیں پنجاب کے اندر سپیس چاہیے، کہ ہمیں پنجاب کے اندر کچھ اضلاع کے اندر ہم نے اپنے بندے اپوائنٹ کرنے ہیں تو ہمیں سپیس چاہیے۔ آنے والے دنوں میں آپ پاکستان کی سیاست کے اندر
ایک تو ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے زلزلے کے جھٹکے، ایک ہوتے ہیں بڑے، وہ محسوس کریں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.